बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको नाग TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, एक दो माह से जो वतन अज़ीज़ में सियासतदानों की मिट्टी पलीत हो रही है, उसका अंजाम अल्लाह जाने क्या होगा क्या ना होगा। मगर ये पिछले हफ्ते की बात है, एक फिर अनोखा तमाशा लगा कि वतन अज़ीज़ के 70 साला मीरुल मोमिनीन तमाम तकब्बर अक्कड़ के साथ स्टेज पर नमूदार हुआ और उसने बालों को ऐसा झटका दिया जैसे 16 साल की लड़की बालों को झटका देती है, और आँखों को सकेड़ा चुन्ना बांधकर सीने को फुलाया और नीचे दूर हज़ारों परस्तारों वेबर को एक अंदाज़े बेनियाजी से आधी आँखों से देखा। फिर उनके मुंह से ऐसे फूल डंडे शुरू हुए तो महारफीन की खूब तो लामत की, उनको धमकाया, उनको पकड़ पकड़ कर धोया और पाकिस्तान के एक मजहबी पेशवा को ओए डीजल कहकर दाद हासिल की और हाथों हाथों से इशारा करके नारे लगवाने पर मजबूर था। और दाद के डोंगरे बरसे तो उसका हौसला बढ़ा और बाकियों को गीदड़ भगौड़े शोभा चोर डाकू वगैरह के नहायत ही बेहयाई के साथ उनको नामों से पुकारा और बला झिझक मुखालफिन जो हर हाल हम वतन हैं, हम मज़हब हैं, के नामों को बिगाड़ा और खुशी में शोर पैदा होता था। और जब जी भर के उनकी गिबत कर ली, एबजोई कर ली, तो सामने हज़ारों लोगों का मजमा तालियां बजाता रहा। बिलहर उसने तकरीर ख़त्म की। दोस्तों, ये अमल है, शय है, शख्स है और उसने ख़त्म होना है, मगर मरने के बाद उसकी यादाश्तें यादबाज मौत होती है। इसकी नफ़रत अंगेज़ अल्फाज मीडिया के ज़रिए दुनिया भर में गूंजते रहे, बुरे नाम बुराई की तरह फैलते रहे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये सब देख कर सुनकर ज़हन ये सोचने पर मजबूर हुआ, सियाना बाना मोतबर कब्र में टांगें लटकी हुई हैं। मीर रियासत एक ऐसा काबिल तराज लबो लहजा क्यों अख्तियार करता है? क्या नफ़रत और उनके किब्र का इज़हार मुनासिब अल्फाज में नहीं कर सकता या करना नहीं चाहता? या कोई उसको मसला है कि मनसब के तकाज़े में उसको पूरा नहीं उतर रहा? क्या इसका दीन इतना नापुख्ता है कि अल्फाज के असरार से आगाह नहीं? ये लफ्ज़ माशरे में जहर की तरह फैलेंगे तो कितना बिगाड़ पैदा होगा। तुम ना हो गए तो ये माशरा तो होगा। आप ये समझते हैं आपके आगे पीछे कोई नहीं, लिहाजा माशरा और मुल्क को एक नहायत ही बदअखलाक़ी के गड़े में धक्का देकर खुद अपने गड़े में सुकून हासिल कर लोगे। ये भी मसला आपको हल करना पड़ेगा। बकौल नदीम चंद के जो उधर गए तो उधर से आए, हाल ही में इधर से फिर उधर छलांग लगाई। उन्होंने एक TV प्रोग्राम पर बताया कि मैंने इमरान खान को एक जलसा में बुरे नामों की बछाड़ करने के लिए मना किया और उन्होंने चंद साहब से ये मुतालबा किया, आपने अगर बातों से मुझे रोकना है तो मुझे ये सुन लें,
جب میں تقریر میں لوگوں کے الٹے نام لیتا ہوں، ان کو گالیاں نکالتا ہوں، تو مجھے نیند بہت اچھی آتی ہے۔ میرے عزیز دوستو، غیب جوئی، برے ناموں اور غیبت کرنا ایسے ہی ہے جیسے مردہ بائی کا گوشت کھانا، اور انہیں اگر اس برے ناموں سے پکارنے پر سکون حاصل ہوتا ہے، یہ سن کر ہمارے کان اور رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یہ ضرور حضرت پیر صاحبہ کی تربیت کا اثر ہو سکتا ہے۔ وہ بھی ایک اسلامی اسکالر ہیں، وہ بھی ایک دربار کے سجادہ نشین ہیں۔ کیا ان کو یہ زیب دیتا ہے اپنے خامد کو مردہ بھائیوں کا گوشت کھانے سے روکنا چاہیے؟ مگر ان کا کیا، وہ اس وقت چلہ کاٹ رہی ہوں گی، وظیفے کر رہی ہوں گی، اور اپنے موکلان کو بلا رہی ہوگی، اور ان کے اوپر نجس سایہ روکنے کے لیے اپنے موکلوں کو انتظام لاتے۔ مگر اس عظیم الشان اسلامی اسکالر محترم بیگم پیر صاحبہ کو یہ چاہیے، اب وہ بھی 60 سے یا اوپر ہوں گی، کہ اپنے میاں کو وہ روک نہیں سکتی۔ یہ سب وہ دیکھتی ہیں اور سوچتی ہیں، کیا ان کے کوئی والدین کے ساتھ تعلقات ہوں، یا تلخی بچوں کی صورت میں منتقل ہوئی ہو۔ میرے عزیز دوستو، وائل عمری میں گھر میں جو تربیت دی جاتی ہے، اس کا اثر تو مرنے تک رہتا ہے۔ اس کو آکسفورڈ، کیمبرج کی تعلیم بھی تبدیل نہیں کر سکتی۔ میرے عزیز دوستو، میں کوئی ماہر نفسیات تو نہیں، میں ان قیافوں کو رد کر سکتا ہوں، مگر ایک بات تو شک و شبہ سے بالاتر ہے۔ بظاہر عمران خان کا رجحان اس وقت مذہب اور روحانیت کی طرف مڑ چکا ہے۔ میں تو ان کو یہ کہتا ہوں، اس نے اتنا حضرت پیر صاحبہ کا اثر لیا، اب تو ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے چوروں کتب بن چکا۔ ان کے ہاتھ میں تسبیح، گھر میں پابند صلوات کی اہلیہ اور کٹر مذہبی، وہ خود فرماتے ہیں، میں نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کیا، پھر کیا وجہ ہے قرآن کی یہ رضا دینے والی آیت کو نہ پڑھا؟ اگر پڑھا ہے تو پھر ایسی حرکات کیوں کر رہے ہیں؟ تو جہاں سکون کے متلاشی ہیں، وہاں کافی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، اس میں شک نہیں۔ رب عزت معاف کرنے والا ہے، مگر وہ بھی اگر کوئی سچی توبہ کرے تو پھر میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو اور اپنوں کے آپس میں عیب نہ لگاؤ، نہ ایک دوسرے کا برا نام رکھو۔ ایمان لانے کے بعد برا نام رکھنا گناہ ہے، اور جو لوگ توبہ نہیں کریں گے وہ ظالم ہیں۔ سورۃ حجرات کی آیت 11 میں یہ درج ہے۔ اور جی دوستو، ہم سچے دل سے یہ سمجھتے ہیں، ان کو سمجھانے والا سب سے بہتر حضرت مولانا طارق جمیل صاحب ہیں۔ کیا ان کو بھی اس حقیقت سے بتاتے ہوئے کیوں نہیں بتاتے؟ کیونکہ وہ ایک عالم ہے، ان کے دربار میں رسائی بھی حاصل ہے، اور اب بھی وقت ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ تھا ایک مختصر اور جامعہ تبصرہ۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جاتے ہوئے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے لاک ٹی وی 4 کو سبسکرائب کریں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔